معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ لے کر آیا ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہترین سا وظیفہ، جس میں میں انشاءاللہ تعالی ایک ایسی دعا کا عمل بتاؤں گا جس سے آپ بے شمار فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہ دعا، خاص کر کے یہ وظیفہ جمعہ کا وظیفہ ہونے والا ہے، اور وہ بھی رجب المرجب کے پہلے جمعہ کا۔ جمعہ ویسے ہی یہ دن بڑا خاص ہے، اس میں اللہ کی رحمتیں خاص طور پر نازل ہوتی ہے، اور جمعہ کے دن کو مومنین یعنی مسلمانوں کے عید کا دن بھی کہا جاتا ہے۔ جمعہ کے دن بے شمار اوراد اور وظائف پڑھنے پر بے شمار فائدے حاصل ہوتے ہیں، لیکن ہم آج اس میں رجب کے پہلے جمعہ کا وظیفہ بتائیں گے کہ رجب کے جو پہلا جمعہ آئے گا اس میں ہمیں کون سا عمل کرنا ہے اور اس کا فائدہ کیا ہونے والا ہے۔ سب سے پہلے اس کے فائدے کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ جب کوئی انسان اس عمل کو کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے، اس کے تمام جائز مرادیں اور مقصدیں پوری فرما دیتا ہے، اس کے گھر میں خوشحالی عطا فرماتا ہے یعنی رحمت اور برکتوں کی نظر فرماتا ہے۔ اس کے علاوہ جو مالی حالت سے پریشان ہیں ان کے گھروں میں اللہ تبارک و تعالی غیب سے رزق عطا فرماتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بے شمار فائدے ہیں، اگر آپ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی بے شمار فائدے آپ کو حاصل ہونے والے ہیں۔ عمل یہ ہے، اور اس کا طریقہ بعد میں بتاتا ہوں۔ عمل یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا الہ الا اللہ لہ الملک ولہ الحمد، لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ یہ وہ وظیفہ ہے، عمل ہے جس کو آپ کرنے ہیں۔ اب طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تین مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے، جو بھی درود آپ کو یاد ہو تین مرتبہ درود پاک آپ پڑھ لیں، درود شریف پڑھ لیں۔ اس کے بعد 101 مرتبہ 101 ٹائمز آپ کو جو دعا بتائی گئی اس دعا کو پڑھنے ہیں۔ جب دعا 101 بار آپ نے پڑھ لیا، اس کے بعد پھر سے تین مرتبہ درود شریف آپ کو پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ تمام چیزیں کر لیں، یعنی تین مرتبہ درود شریف پہلے پڑھ لیے، پھر 101 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھ لی، اس کے بعد تین مرتبہ پھر سے درود شریف پڑھ لی، اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھانا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا آپ کو کرنی ہے کہ یا اللہ، میں نے تیرے وحدانیت کی گواہی دی اور تجھے سب سے بڑا بنایا، تیرا شریک کسی کو بھی میں نے نہ ٹھہرایا، تو ہی سب طاقتوں میں سب سے اعلیٰ طاقت والا ہے، یا خدا تو میری اس پریشانی کا حل عطا فرما، اس پریشانی سے نجات عطا فرما، میرے گھر میں خیر و برکت عطا فرما، گھر سے جو بھی بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما۔ اس کے بعد آپ جب دعا مکمل کر لیں، دعا مکمل کرنے کے بعد پھر سے ایک مرتبہ آپ درود شریف پڑھ لیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس عمل کو مکمل کرتے ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کے اثر آپ کس طرح سے معلوم ہوتے ہیں اور بے شمار آپ کو کس طرح سے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اچھی لگے تو لائک کریں، ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔